وكان من دعائه عليه السلام في طلب الحوائج إلى الله تعالى: اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم يا منتهى مطلب الحاجات، ويا من عنده نيل الطلبات، ويا من لا يبيع نعمه بالأثمان، ويا من لا يكدر عطاياه بالامتنان، ويا من يستغنى به ولا يستغنى عنه، ويا من يرغب إليه ولا يرغب عنه، ويا من لا تفني خزائنه المسائل، ويا من لا تبدل حكمته الوسائل، ويا من لا تنقطع عنه حوائج المحتاجين، ويا من لا يعنيه دعاء الداعين. تمدحت بالغناء عن خلقك، وأنت أهل الغنى عنهم، ونسبتهم إلى الفقر وهم أهل الفقر إليك. فمن حاول سد خلته من عندك، ورام صرف الفقر عن نفسه بك، فقد طلب حاجته في مظانها، وأتى طلبته من وجهها. ومن توجه بحاجته إلى أحد من خلقك أو جعله سبب نجحها دونك، فقد تعرض للحرمان واستحق من عندك فوت الإحسان. खुदावंद आलम से तलब हाजात के सिलसिले में हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने हमें इस तरह दुआ करने की तालीम फरमाई: ऐ माबूद, ऐ वो जो तलब हाजात की मंजिल मुंतहा है, ऐ वो जिसके यहाँ मुरादों तक रसाई होती है, ऐ वो जो अपनी नेमतें कीमतों के एवज़ फ़रोख्त नहीं करता और ना अपने अतियों को एहसान जताकर मुकद्दर करता है, ऐ वो जिसके ज़रिए बेनियाज़ी हासिल होती है और जिससे बेनियाज रहा नहीं जा सकता, ऐ वो जिसकी ख्वाहिश और रग़बत की जाती है
और जिससे मुंह मोड़ा नहीं जा सकता। ऐ वो जिसके खजाने तलब व सवाल से ख़त्म नहीं होते और जिसकी हिकमत व मसलहत को वसाइल व असबाब के ज़रिए तब्दील नहीं किया जा सकता। ऐ वो जिससे हाजतमंदों का रिश्ता एहतियाज क़ता नहीं होता और जिसे पुकारने वालों की सदा खस्ता व मलूल नहीं करती। तूने खल्क से बेनियाज होने की सिफत का मुजाहरा किया है और तू यकीनन उनसे बेनियाज है, और तूने उनकी तरफ फ़क्र व एहतियाज की निस्बत दी है और वो बेशक तेरे मोहताज हैं। लिहाजा जिसने अपने अफलास के रफ़ा करने के लिए तेरा इरादा किया और अपनी एहतियाज के दूर करने के लिए तेरा कसद किया, उसने अपनी हाजत को उसके महल मकाम से तलब किया और अपने मकसद तक पहुँचने का सही रास्ता इख्तियार किया। और जो अपनी हाजत को लेकर मखलूक़ात में से किसी एक की तरफ मुतवज्जे हुआ या तेरे अलावा दूसरे को अपनी हाजत बरारी का ज़रिया करार दिया, वो हिरमान नसीबी से दो चार और तेरे एहसान से महरूमी का सज़ावार हुआ। अल्लाहुम्मा वली इलैका हाजा क़द क़स्सर अन्हा जुहदी वतक़त्तअत दूनहा हियली وسولت لي نفسي رفعها إلى من يرفع حوائجه إليك ولا يستغني في طلباته عنك، وهي زلة من زلل الخاطئين وعثرة من عثرات المذنبين. ثم انتبهت بتذكيرك لي من غفلتي ونهضت بتوفيقك من زلتي ورجعت ونكصت بتسديدك عن عثرتي وقلت سبحان ربي كيف يسأل محتاج محتاجا وأنى يرغب معدم إلى معدم. فقصدتك يا إلهي بالرغبة وأوفدت عليك رجائي بالثقة بك وعلمت أن كثير ما أسألك يسير في وجدك وأن خطير ما أستوهبك حقير في وسعك وأن كرمك لا يضيق عن سؤال أحد وأن يدك بالعطايا أعلى من كل يد. बारे इलाहा, परवरदिगार, मेरी तुझसे एक हाजत है जिसे पूरा करने से मेरी ताकत जवाब दे चुकी है और मेरी तदबीर व चारा जोई भी नाकाम होकर रह गई है, और मेरे नफ्स ने मुझे ये बात खुशनुमा सूरत में दिखाई कि मैं अपनी हाजत को उसके सामने पेश करूं जो खुद अपनी हाजतें तेरे सामने पेश करता है और अपने मकासिद में तुझसे बेनियाज नहीं है। ये सरासर खताकारों की खताओं में से एक खता और गुनहगारों की लग़्ज़िशों में से एक लग़्ज़िश थी, लेकिन तेरे याद दिलाने से मैं अपनी गफलत से होशियार हुआ और तेरी तौफीक ने सहारा दिया
तो ठोकर खाने से संभल गया और तेरी रहनुमाई की बदौलत इस गलत इक़दाम से बाज आया और वापस पलट आया। और मैंने कहा, वाह सुबहान अल्लाह, किस तरह एक मोहताज दूसरे मोहताज से सवाल कर सकता है और कहाँ एक नादार दूसरे नादार से रुजू कर सकता है। जब ये हकीकत वाज़े हो गई तो मैंने, ऐ मेरे माबूद, ऐ मेरे परवरदिगार, पूरी रग़बत के साथ तेरा इरादा किया और तुझ पर भरोसा करते हुए अपनी उम्मीदें तेरे पास लाया हूँ। और मैंने इस अम्र को बखूबी जान लिया है कि मेरी कसीर हाजतें तेरी तवंगुरी के आगे कम और मेरी अजीम ख्वाहिशें तेरी वुसअत रहमत के सामने हेच हैं। तेरे दामन करम की वुसअत किसी के सवाल करने से तंग नहीं होती और तेरा दस्ते करम अताओ बख्शिश में हर हाथ से बुलंद है। अल्लाहुम्मा फसल्लि अला मुहम्मद व आलिहि वहमिलनी बिकरमिका अला तफद्दुल वला तहमिलनी بعدلك على الاستحقاق فما أنا بأول راغب رغب إليك فأعطيت وهو يستحق المنع ولا بأول سائل سأل فأفضلت علي وهو يستوجب الحرمان اللهم صل على محمد وآله وكل دعائي مجيبا ومن ندائي قريبا ولتضرعي راحما ولصوتي سامعا ولا تقطع رجائي عنك ولا تبت سببي منك ولا توجهني في حاجتي هذه وغيرها إلى سواك وتولني بنجح طلبتي وقضاء حاجتي ونيل سؤلي قبل زوالي عن موقفي هذا بتيسيرك لي العسير وحسن تقديرك لي في جميع الأمور وصل على محمد وآله صلاة دائمة نامية لا انقطاع لأبدها ولا منتهى لأمدها واجعل ذلك عونا لي وسببا لنجاح طلبتي إنك واسع كريم ومن حاجتي يا ربي وتذكر حاجتك
ثم تسجد وتقول في سجودك: فضلك آنسني وإحسانك دلني فأسألك بك وبمحمد وآله صلواتك عليهم ألا تردني خائبا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اے اللہ، محمد اور ان کی آل پر رحمت نازل فرما اور اپنے کرم سے میرے ساتھ تفضل و احسان کی روش اختیار کر، اور اپنے عدل سے کام لیتے ہوئے میرے استحقاق کی روح سے فیصلہ نہ کر، کیونکہ میں پہلا وہ حاجت مند نہیں ہوں جو تیری طرف متوجہ ہوا اور تو نے اسے عطا کیا ہو، حالانکہ وہ رد کیے جانے کا مستحق ہو، اور پہلا وہ سائل نہیں ہوں جس نے تجھ سے مانگا ہو اور تو نے اس پر اپنا فضل کیا ہو، حالانکہ وہ محروم کیے جانے کے قابل ہو۔ اے پروردگار بار الہ، اے اللہ، پکار پر التفات فرمانے والا، میری عجز و زاری پر رحم کرنے والا، میری آواز کا سننے والا ثابت ہو، اور میری امید جو تجھ سے وابستہ ہے اسے نہ توڑ، اور میرا وسیلہ اپنے سے قطع نہ کر، اور مجھے اس مقصد اور دوسرے مقاصد میں اپنے سوا دوسرے کی طرف متوجہ نہ ہونے دے، اور اس مقام سے الگ ہونے سے پہلے میری مشکل کشائی اور تمام معاملات میں حسن تقدیر کی کارفرمائی سے میرے مقصد کے برلانے، میری حاجت کے روا کرنے اور میرے سوال کے پورا کرنے کا خود ذمہ لے، اور محمد اور ان کی آل پر رحمت نازل فرما بار الہ، ایسی رحمت جو دائمی اور روز افزوں ہو، جس کا زمانہ غیر مختتم اور جس کی مدت بے پایاں ہو، اور اسے میرے لیے معین اور مقصد برآری کا ذریعہ قرار دے۔ بے شک تو وسیع رحمت اور جود و کرم کی صفت کا مالک ہے۔ اے میرے پروردگار، اے میرے پروردگار، میری کچھ حاجتیں یہ ہیں۔ اس مقام پر اپنی حاجتیں بیان کرنے کے لیے سجدہ کیجیے، اور سجدے کی حالت میں یہ کہیے: تیرے فضل و کرم نے میری دل جمعی اور تیرے احسان نے رہنمائی کی، اس وجہ سے میں تجھ سے تیرے ہی وسیلے سے اور محمد و آل محمد علیہم الصلاوات والسلام کے ذریعے سے سوال کرتا ہوں کہ مجھے اپنے در سے ناکام و نامراد نہ پھیر۔